بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے تسی سارے خیر خیریت نال ہو۔ سو اج تساں نال ایک میں نویں ویڈیو لے کے آیا۔ اس ویڈیو میں تساں میں اج دسنا گلیات کے خوبصورت اور ترین بلند ترین پہاڑ۔ اج میں جس پہاڑ دے جا رہا ہوں، یہ سطح سمندر دو تقریباً 8-10 ہزار فٹ دی بلندی دے وے۔ یہ گلیات روڈ دے تساں سائڈ دے اکثر نظر آتے ہو سن۔ یہ وہ پہاڑی سلسلہ ہے۔ تو چلو ویڈیو سٹارٹ کرنے ہیں، دیکھو ویڈیو بھی انشاءاللہ تساں مزہ آئے گا۔ یہ تلے جنہ تسی دیکھ رہے ہو سارا تلے گراں ہے، بالکل پہاڑ اتنے چوٹی دے بالکل پیروں میں سب کچھ نظر آ رہا ہے۔ تو تلا کھائی بھی بہت زیادہ، بندہ آ کر تلے چلا جلے تو پھر اگے خود ہی سمجھدار سمجھ جاؤ۔ بہت ہی خوبصورت ویو ہے، چیک کرو سامنے والے پہاڑ جڑے۔ اس سامنے رجوالا آ جلتا ہے، جگہ کا نام ہے۔ درخت چیک کرو کس طرح جڑے ہوئے ہیں، ایک جگہ سے پانچ چھ۔ سامنے پہاڑ چیک کرو، بہت ہی خوبصورت ماشاء اللہ نظارہ ہے۔ یہ پیچھے جنا ایریا سارا ٹوا دے بادلوں تلے جڑا نظر آ رہا تسا، اس سائڈ کے ویلیاں امید کرنے ہیں کہ آج کی ویڈیو تساں پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے واسطے میرے چینل سبسکرائب، ویڈیو لائک اور بیل آئکن پریس کر چھوڑو۔ تو انشاءاللہ ملسا نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔